औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाजरीन, कहीं यौम तशक्कुर तो कहीं यौम सियाह मनाया जा रहा है। आज इंतखाबात को मुकम्मल 1 साल हो गया और फिर हुकूमत की जानिब से अवाम से जो है वो इज़हार तशक्कुर किया गया है कि बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने हमें वोट दिया और ला के इक़्तिदार पर बरा जमान करा दिया। लेकिन अब हुकूमत की भी जिम्मेदारी बनती है कि महज शुक्रिया से काम नहीं बनने वाला। 1 साल में कितने घरों से रोटी छीनी गई है वो रोटी वापस कर दी जाए, और कितने लोगों का कारोबार तबाह किया गया है उनको भी मुतबादिल कारोबार दिया जाए। घर तोड़े गए हैं तो मुतबादिल जगह फराहम की जाएं। महज आके बड़ी बड़ी तकरीरें करने से ये काम तो अपने कंटेनर पर भी किया और अब भी कर रहे हैं। महज तकरीरें इस तमाम तर मामले का सद्देबाब नहीं हो सकती। दूसरी जानिब अपोजिशन जमातों की जानिब से एक बड़ा महाज खोल दिया गया है हुकूमत के खिलाफ, और जगह जगह रैलियां, कहीं पेशावर में जलसे, कहीं कराची में जलसे, और कहीं सिलेक्टेड हुकूमत के नारे मारते हुए हुकूमत को घर भेजने की बातें की जा रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह साहब की जानिब से कहा गया कि ये तो पहला स्टेप है, इसके बाद अगर इस्लामाबाद मार्च कर गए तो हो सकता है सिलेक्टेड हुकूमत को घर जाना पड़े। घर भेजना नहीं चाहते लेकिन फिर भी मजबूरी है। अवाम के लिए टैक्सेस का बोझ डाला गया है, अवाम के लिए महंगाई है, अवाम के लिए मुश्किलात हैं, इसलिए हुकूमत को घर भेजना जरूरी हो गया है, ऐसा कहना है अपोजिशन के रहनुमाओं का। साथ ही साथ अगर हुकूमत की बात कर ली जाए तो हुकूमत ने एक बार फिर यू टर्न का सहारा लिया और गुज़िश्ता रोज सेनेटर शिबली फराज और वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल साहब की जानिब से मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की गई और शायद उनको इस बात पे कायल करने की कोशिश की गई है कि हुकूमत के खिलाफ जो इतना बड़ा महाज खुलने जा रहा है उसे एक जगह महदूद कर दिया जाए। इस महाज के जरिए जो है हड़तालें भी होंगी, रैलियां भी निकाली जाएंगी, और जैसे डी चौक पर 190 दिन तक धरना रहा, उस धरने के हवाले से जो है वो अरबों रुपए का नुकसान भी हुआ, ताजिरों को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। अगर अपोजिशन की जानिब से हुकूमत के खिलाफ कोई मुनज़्ज़म महाज खोल लिया जाता है तो आने वाले वक्तों में ताजिरों को कितना नुकसान उठाना पड़ेगा, क्योंकि मईशत पहले ही बदहाल दिखाई दे रही है। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मौशी तज्ज़ियाकार हैं जनाब हम्माद पूनावाला साहब। बहुत शुक्रिया हम्माद साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। जनाब, डी चौक का धरना हो, माजी में मुत्तहदा की हड़तालें हों, ये किसी की भी स्ट्राइक हो, बिल्कुल ताजिरों का नुकसान होगा, अवाम का नुकसान होगा। अगर हुकूमत के खिलाफ कोई महाज खुल जाता है, ताजिर कहाँ स्टैंड करेंगे? देखिए, इस वक्त तो जो ट्रेडर्स हैं, पहले की स्ट्राइक्स की अगर कराची के हवाले से बात करते हैं तो मजबूरी में करनी पड़ती थी स्ट्राइक्स, और जबरन स्ट्राइक्स होती थी। लेकिन अब मसला ये है कि लोगों को अपने कारोबार बचाने के लिए निकलना पड़ता है बाहर, या लोग चाहते हैं टैक्सेस के हवाले से इश्यूज़ हैं, उनके अपने इंटरनल इश्यूज़ हैं बिज़नेस कम्युनिटी के। अब अगर स्ट्राइक होती है तो बिज़नेस कम्युनिटी अपने हक़ में अपने लिए स्ट्राइक करती है। और रही बात अगर अपोजिशन का उनके एक अलग मामले हैं। बिज़नेस कम्युनिटी अगर स्ट्राइक करेगी तो अपनी खुशी से स्ट्राइक करेगी। मैं समझता हूँ स्ट्राइक्स नहीं होनी चाहिए, इसके सोल्यूशन निकलना चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा इश्यूज़ बढ़ चुके हैं और मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट जो है वो इसमें अभी तक फेल नज़र आ रही है मुझे, ताजिरों के हवाले से, बिजनेस कम्युनिटी के हवाले से। अरकान भी बहुत सारे ऐसे हैं जो कहते हैं कि डॉलर को नीचे आना चाहिए, मईशत को बेहतरी की जानिब गामजन होना चाहिए, ताकि बेरोज़गारी का खात्मा हो, गरीबी का खात्मा होना चाहिए। होगा कब? देखिए, वो तो हम भी यही शोर कर रहे हैं कि इस वक्त जो इतनी हार्श हो रहे हैं गवर्नमेंट इस वक्त, ख़ास तौर पे बिज़नेस कम्युनिटी के साथ, मैं समझता हूँ कि इस तरह नहीं होना चाहिए और सबको लूप में लेना चाहिए, क्योंकि हम भी चाहते हैं कि हमारा मुल्क तरक्की की तरफ जाए। जो इश्यूज़ हैं उसके ऊपर जो है वो काम हो, ताकि ये सब चीज़ों से अगर निकले गवर्नमेंट तो फिर काम करे, डिलीवर करे। 1 साल हो गया है तकरीबन, और अभी तक जो खान साहब की बातें थी उसमें करप्शन के ऊपर तो यकीनन वो काम कर रहे हैं, लेकिन इश्यूज़ जो हैं हमारे वो अपनी जगह पर हैं। उन्होंने एजुकेशन के हवाले से बड़ी बातें की थी, और ख़ास तौर पे मैं खुद पर्सनली बड़ी एक्सपेक्टेशन रख के बैठा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर आती इक़्तिदार में तो एजुकेशन पे बड़ा काम होगा, हेल्थ पे बड़ा काम होगा, लेकिन इन चीज़ों पे कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई काम करते हुए। बल्कि प्रॉब्लम जो है बिज़नेस कम्युनिटी के साथ ही होना शुरू हो गया। टैक्सेस आपने कलेक्ट करना है तो उन लोगों के साथ करें जो स्मगलिंग कर रहे हैं या जो मिसयूज़ कर रहे हैं, इंडस्ट्री वालों के साथ करें, लेकिन छोटे ताजरों के साथ अगर वो टैक्स देना चाहते हैं तो उनके साथ एक ऐसा सिस्टम बनाया जाए ताकि आप ये 70-80% जो लोग हैं जो नाराज़ हैं आपसे, वो ख़ास तौर पे स्मॉल ट्रेड से ताल्लुक़ रखते हैं, उनको बेरोज़गार करना या उनका कारोबार बंद करने से मैं नहीं समझता कि हुकूमत चल सकेगी या मुल्क चल सकेगा। हम सब चाहते हैं कि हम तरक्की की तरफ जाएँ। जो चीज़ें हो रही हैं अब, जैसे कि अगर आप लेते हैं कि खान साहब का दौरा लेते हैं अमेरिका का, तो उसके अंदर बड़े लोग खुश हैं, और वापस से एक उन्होंने जो है वो एक कम बैक किया है खान साहब ने, जो उनकी आदत है कम बैक करने की, और एक कम बैक किया है उन्होंने, तो हम खुश हैं इस चीज़ से देख के। लेकिन फिर अगर आप इंटरनल इश्यूज़ की तरफ हमारे मुल्क में आते हैं तो हमारे इंटरनल इश्यूज़ तो अपनी जगह पर हैं, हमारे मसले तो हल नहीं हुए अभी तक। जी,
चलें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से गुले राना साहिबा हमें टेलीफोन कॉल पर ज्वाइन कर चुकी हैं। बहुत शुक्रिया गुले राना साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमेशा मुझे जो है वो मदऊ करते हैं, चाहे पर्सनली मदऊ करें चाहे फोन पे मदऊ करें। गुले राना साहिबा, कहीं यौम तशक्कुर, कहीं यौम सियाह मनाया जा रहा है। कहीं कहते हैं कि सिलेक्ट होने का जश्न है तो कहीं कहते हैं अब्बू बचाओ तहरीक है। कौन सही कौन गलत? हुकूमत और अवाम का शिकार है। सर बात ये है कि इतनी चीजें सामने नजर आ रही हैं कि किस तशक्कुर किस चीज पे कर रहे हैं वो हमें बता दें, यौम सियाह किस चीज पे वो सबको पता है। बात सारी की सारी ये है कि हुकूमत अगर आके कुछ करती तो कोई पागल थोड़ी है, बेवकूफ थोड़ी है जो उनके पीछे डंडा लेके पड़ जाएगा। डंडा लेके तो वो बिला वजह पड़ गए। और मुझे एक चीज समझ नहीं आती है, मैं अपने तय कह रही हूँ, ये ठीक है आप सब कुछ करें, लेकिन आप जो हुकूमत में आए हैं आपकी खुद की क्या कारकर्दगी? अभी आप तो गड़े मुद्दे ही उखाड़ने से बाज नहीं आ रहे, इसको पकड़ उसको धकड़। आप पहली बात तो ये आप होते कौन है? पिछले आप कोई जब पाकिस्तान बना था तब के वजीर आजम है, तब से आप जो है वो सारी चीजें करेंगे। आप आए हैं, आप खुद तो कुछ कारकर्दगी करके दिखाएं। सब पागल तो नहीं है कि सब एक जमात होकर उठ के खड़े हो गए। आप खुद ही तज्जिया कीजिए। लेकिन गुले राना साहिबा, यहाँ पर गौर तलब बात यह है, टैक्सेस लगा दिए जाए तब भी ऑपोजिशन चिल्लाएगी, अगर लूटने वालों से पैसा जो है वो वापस रिकवर किया जाए तब भी ऑपोजिशन शोर मचा रही है। अब मुझे पता नहीं है क्योंकि मैं फोन पे हूँ। अभी कोई बहुत ही तरीके की आवाज में सुन रही थी कि जो वो कह रहे थे कि हमें बिल्कुल उम्मीद थी। यकीन जानिए ये बात नहीं है कि पीपल्स पार्टी में है या किसी और पार्टी में है तो हम बिला वजह तनकीद उठ के शुरू कर देंगे। देखिए ये कुछ करके तो दिखाए ना। अच्छा चले और कुछ नहीं, चले जी बिल्कुल बुरे हम तो हमारे मुंह तो बंद करें किसी तरह, पब्लिक का मुंह तो जबान तो बंद करें कि ताकि लोग मजाक उड़ाएं कि देखें ये इतना सारा काम कर रहे हैं और पीपल्स पार्टी या एएनपी या मुस्लिम लीग नून या जो भी हमारी तमाम पार्टीज हैं वो इनके पीछे पड़ी हुई है। कोई काम तो एक ऐसा करके दिखाएं कि ताकि हमारी जबानें खुद बंद हो जाएं। तो पीपल्स पार्टी भी तो इस वक्त जमहूरियत की अलमबरदारी का दावा कर रही है, तो आप लोग हुकूमत गिराने के लिए अपना पहला कदम आगे बढ़ाएं ना। मेरी बात सुने। बात सारी की सारी ये है, जब तक एक दूसरे की टांगे खींचते रहेंगे जब तक कुछ नहीं होगा। मुझे तो ऐसा लगता है कि जैसे ये जो हुकूमत आई है ये अल्लाह जाने सोच के क्या आए थे। हम तो उम्मीद में थे कि भाई देखते हैं अब क्या होता है, बिला वजह तो किसी के पीछे नहीं पड़ जाएंगे। लेकिन हालात तो देखे ना आप किसी को ये कह दें कि भाई ये खाना ना खाओ, उसकी जगह कोई दूसरी प्लेट तो रखे कि ये तो खाओ या भूखे मर जाओ। या इन्होंने ये तहिया कर लिया है कि गुर्बत मिटाओ नहीं, मेरा ख्याल है गरीब मिटाओ की तहरीक शुरू कर दी इन्होंने कि ये वाली सफा हस्ती से मिटा के उसके बाद की देखे जाएंगे। मुझे लग रहा है खान साहब शायद उनको कुछ वो नहीं है, वो अगले शायद 25 या 30 साल का प्लान करके बैठे हुए कि अभी की जो आवाम है वो पिस जाए, बिल्कुल खत्म हो जाए, उसके बाद हम देखेंगे क्या करते हैं। कल किसने देखिए, आज जो करना है आज तो करके दिखाए। लेकिन गुले राना साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुझे तो बड़े वसी पैमाने पर काम करती हुई दिखाई दे रही है, चाहे अमली तौर पे हो या नजरियाती तौर पे हो। एक सेकंड सर, मैं तो सिर्फ खान साहब की बात कर रही हूँ कि खान साहब को मेरा ख्याल है ये भूल गए हैं कि उनकी अंग्रेजियत जो है ना वो उछल के सामने आ रही है। उनकी जो उनके अंदर जो एक अंग्रेज है ना, डिवाइड एंड रूल वाली चीज जो है वो बिल्कुल अब तो किसी से मेरा ख्याल है छुपी नहीं रही। वो तो सिर्फ शायद एक एलीट क्लास को केटर कर रहे हैं। उन्होंने इधर उधर से जमा कर, मैं यकीन जाने अब तो कहना भी अजीब सा लगता है, सारी दुनिया सब कुछ देख रही है। अब वो अमेरिका में जाके अगर 30,000 लोग जमा करके कुछ तकरीर कर देते हैं, वहाँ के लोगों को तो टैक्सेस की आदत है, लेकिन टैक्सेस से उनको वापस कुछ मिलता तो है ना। यहाँ टैक्सेस लेके कहाँ गया वो भाषा डैम के पैसे? किधर है वो सारी जो इन्होंने इधर उधर से लूटी हुई रकम वापस की है, वो कहाँ है? वो कहाँ लगा रहे हैं? कराची के लिए तो उन्होंने इतना सारा जो सिंध के लिए था वो तो सब दबा के बैठे हुए, कुछ तो दे कुछ तो हो। लेकिन मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि इनकी तो तनकीद से ही नहीं निकल रहे। हम क्या तनकीद करेंगे? तनकीद से तो ये बात नहीं आ रहा है, पहले दिन से लेके आज तक साल होने को आया पूरा, मुझे समझ नहीं आ रहा ये किस चीज का यौम तशक्कुर मना रहे हैं। लेकिन यौम सियाह तो सबके सामने है, मैं क्या कहूँ। लेकिन गुले राना साहिबा, जरा ये भी देखिएगा, बैकडोर राब्ते भी कोई आपकी जानिब से शुरू हो रहे हैं, क्योंकि बिलावल भुट्टो साहब की तकरीरें तो बता रही हैं कि वो किसी एक जमात को हुकूमती सतह से उठाकर ऑपोजिशन की सफ में लाकर खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। सर देखें, जब इस किस्म के हालात होते हैं ना तो कुछ ना कुछ रिएक्शन तो होता है, एक्शन का ही रिएक्शन होता है भाईजान। आप ये हमेशा ये सबको मैं क्या कहूँ कि याद रखना चाहिए, एक्शन का रिएक्शन होता है। जिस तरह से जिस शिद्दत से एक्शन होगा उसी शिद्दत से रिएक्शन होगा। अब उस रिएक्शन में क्या होता है ये सबके सामने आ जाएगा।
ٹھیک ہے، بہت شکریہ. پاکستان پیپلز پارٹی سے گلے رانا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. حماد پوناوالا صاحب ذرا بتا دیجیے گا، واقعی ڈیوائیڈ اینڈ رول کی پالیسی اگر عمران خان صاحب کی جانب سے جاری رہی تو مہاتیر محمد تو نہیں بن سکتے، عوام پہ تیر ضرور چلتے رہیں گے. دیکھیں انہوں نے ایک بات بہت اچھی کی کہ جو ریونج کی جو پالیٹکس ہے نا وہ اس کو کوئی بھی پسند نہیں کرتا. صحیح. اگر کرپشن کو ختم کر رہے ہیں تو نو ڈاؤٹ سبھی خوش ہو رہے ہیں، اور کوئی کرپٹ نہیں ہے تو وہ تو خوش ہوگا کہ کرپشن جب ختم ہو رہی ہے تو. لیکن جو ریونج کی جو پالیٹکس ہو رہی ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہے. اور اگر اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو رہی ہے. ایسے بہت سارے ان کی پارٹی میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں، مناسب نہیں ہے، آپ کو بھی پتہ ہے کون لوگ ہیں. بہت سارے لوگ موجود ہیں، ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے، برابر ہونا چاہیے. احتساب ہو تو سب کے لیے وہ برابر ہو. ڈیوائڈ اینڈ رول واقعی نظر آ رہا ہے کہ اپوزیشن کے وہ لوگ جو زیادہ بولتے ہیں ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی جو ہے وہ آپ کے سامنے ان کی فائلیں ادارے استعمال ہو رہے ہیں تاجروں کے خلاف، سیاستدانوں کے خلاف. تاجروں کے خلاف اگر تاجر غلط ہیں اور کسی غلط چیزوں میں انوالو ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل استعمال ہونے چاہیے، اور غلط لوگوں کو بالکل سپورٹ نہیں کرنا چاہیے. ہم بھی نہیں سپورٹ کرتے، لیکن میں پھر کہوں گا کہ یہ سب چیزیں سے نکل کے ملک کے بارے میں سوچنا چاہیے، ایک اچھا سٹیپ لینا چاہیے. ایک سال جو آپ نے کرنا تھا وہ کر لیا. یہ سب پری میچور چیزیں ہیں کہ آپ روز کسی نہ کسی کو خلاف کوئی ماسک کھول دیتے ہیں. جواب یہ چاہیے کہ جو آپ نے وعدے کیے تھے عوام سے، جو بزنس کمیونٹی سے وعدے کیے تھے، آپ اس کا جواب دیں، ڈیلیور کریں گے، سب خاموش ہو جائیں گے. اپوزیشن خود ہی خاموش ہوگی. اگر آپ پرفارم کریں گے، ڈیلیور کریں گے، اپوزیشن خود خاموش ہو جائے گی. لیکن پوناوالا صاحب کیا لگتا ہے آپ کو، واقعی آپ بھی ایک تاجر ہی ہیں، ایک سال میں آپ لوگوں نے بھی کافی مشکلات دیکھی ہیں، عوام نے بھی کافی مشکلات دیکھی ہیں، آج وزراء کے بیانات دے رہے ہیں کہ اسٹیبلٹی کی طرف جا رہا ہے پاکستان، لگتا ہے آپ کو کوئی پازیٹیوٹی دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھیں یہ ایک سال جو ہے نا وہ ہم پر بہت بھاری گزرا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جب سے ہم نے وہ سنبھالا ہے، میں سمجھتا ہوں یہ ایک سال ہم پہ سب سے بھاری. وہ دور بھی دیکھا ہم نے جب گینگ وار بتا خور کا دور تھا، اس وقت بھی کاروبار اتنا تباہ نہیں ہوا، اتنی ہراسمنٹ میں نہیں آئے لوگ جو اس ایک سال میں آئے. تو اس چیزوں کو دیکھنا چاہیے. اگر وہ بہتری کی طرف جانا چاہتے ہیں یا یہ اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ پاکستان بہتری کی طرف ہے، تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس وقت بزنس کمیونٹی تو ان سے کوئی بھی خوش نہیں ہے. اس وقت جو کام ہوئے ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم جو ہے وہ ڈکلائن کی طرف جا رہے ہیں. ہمیں اس کو سوچنا چاہیے، اس کو کس طرح سے بیٹر کرنا ہے اس کے بارے میں جو ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے. لیکن سر اپوزیشن سے اگر اس کا جواب لیا جائے، اپوزیشن کہتے ہیں تاجر ہوں یا سیاستدان ہوں، گھیر کے مارا جا رہا ہے. مطلب تاجروں کو کہا جاتا ہے ٹیکس دو، جب وہ ٹیکس ان کی انکم کے مطابق جو وہ پے کر دیتے ہیں تو ان کو ایف بی آر اور ایف آئی اے کو ان کے پیچھے لگا دیا جاتا ہے کہ معلوم تو کرو اتنی انکم ہے اس کی، پیسہ آ کہاں سے رہا ہے. تو شاید اس خوف کی وجہ سے کچھ تاجر جو ہیں وہ ٹیکس دینے سے بالکل صحیح معنوں میں خائف نظر آتے ہیں. دیکھیں ہراسمنٹ تو ہے، لیکن وہ سوشل میڈیا وار چل رہی ہے. میں آپ کو پہلے ہی بتا رہا تھا کہ ایسی کوئی چیز ہماری نالج میں تو نہیں ہے کہ کسی نے ٹیکس بھر دیا ہو. ابھی تو پورا ٹائم ہی پورا نہیں ہوا کہ آپ جو ہے وہ ٹیکس فائل کیے نہیں ہیں، لوگوں نے سال ہوا نہیں پورا، کہ ایسی کوئی چیز ہماری نالج میں نہیں ہے کہ کسی نے ٹیکس فائل کیا اور اس کے پیچھے کوئی پڑ گیا ہو. لیکن بہت ساری چیزیں ہیں. ایمنسٹی اسکیم کے حوالے سے بہت سارے لوگ جو ہے وہ ڈرے ہوئے تھے کہ یار اگر ہم اتنے زیادہ پیسے وائٹ کرانے جاتے ہیں یا شو کرتے ہیں تو ہمارے ساتھ کیا ہوگا، کیونکہ ایک ہراسمنٹ تو ہے. ان کو چاہیے کہ ٹریڈرز کے ساتھ اور بزنس کمیونٹی کے ساتھ شفقت والا ہاتھ رکھیں اور ان کے ساتھ مل کے حکومت چلائیں، ان کے ساتھ مل کے اکنامی کے جو ایشوز ہیں اس سے نکلیں گے. اگر آپ بزنس کمیونٹی کے ساتھ ملیں گے، میں سمجھتا ہوں بزنس کمیونٹی کے اگینسٹ جائیں گے، اپوزیشن کے اگینسٹ جائیں گے تو ملک میں انٹرنل ایشوز کو آپ سالو نہیں کر سکیں گے. اور جب ایک ملک میں یہ انٹرنل ایشوز چلتے رہیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی ملک جو ہے وہ ترقی نہیں کر سکتا اگر آپ انٹرنل ایشوز کو کلیئر نہیں کرتے. عمران خان صاحب جو ہیں ہر چیز کے اوپر دعوے بھی کر رہے ہیں، گارنٹی بھی دے رہے ہیں، لیکن جب بات ان کی گارنٹی کے برعکس ثابت ہوتی ہے وہ ہاتھ کھڑے کر دیتے ہیں. دیکھیں میں وہی کہہ رہا ہوں کہ اب وہ ٹائم گیا. الیکشن سے پہلے جو سوشل میڈیا کی وار ہوتی تھی اور یہ اس پہ بتاتے تھے یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. میں آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ 3-4 چیزیں اتنی ضروری، صحت پہ بڑی باتیں کرتے تھے، ایجوکیشن پہ کوئی ایک چیز تو بتائیں کہ جس پہ کام شروع کیا ہمیں سیٹسفائی کریں کہ ہم ڈیلیور کر رہے ہیں. وہ کیا ڈیلیور کیا ہے شاید مجھے نظر نہیں آ رہا، آپ کو نظر آ رہا ہو یا عوام کو نظر آ رہا ہو، لیکن میں نے کوئی ایسی ڈیلیور کرتے ہوئے دیکھا نہیں ہے. ابھی تک مجھے کوئی ایسی چیز نظر نہیں. چیزیں ڈکلائن کی طرف گئی ہیں اور بہتری کی طرف ڈیلیور کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور بریک پر ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے اہم رہنما ہیں جناب قادر خان مندوخیل صاحب. بہت شکریہ قادر خان صاحب، آپ تھوڑا سا لیٹ ہو گئے لیکن اچھا ہوا آپ آ گئے. آپ سے کچھ سوالات بنتے ہیں. کل اپوزیشن کی جانب سے کچھ باتیں کی گئیں، ساتھ ہی ساتھ حکومتی اراکین پہنچ گئے مولانا فضل الرحمان کے پاس اور جا کے انہوں نے کچھ باتیں ان کے سامنے بھی رکھی ہوں گی. کیا لگتا ہے واقعی عمران خان صاحب بھی اسی روش پر قائم ہیں کہ جب حکومت چھوڑیں گے تو خالی خزانہ اور مولانا فضل الرحمان کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا؟ سب سے پہلے تو معذرت لیٹ آنے کا، اور آپ کو وجہ بھی پتہ ہے جلسے سے بھاگتا ہوا آیا ہوں، پھر گاڑی پھنسی وغیرہ وغیرہ. صحیح. یہ یو ٹرن کا تو ماسٹر تو تھا ہی ہے. صحیح. لیکن اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ایک عالم دین ہے، میں تو اس نظر سے دیکھ رہا ہوں پارٹی اس کی الگ ہے. جی مگر جس طرح وہ الفاظ کہتے تھے آج ان کے قدموں میں جا کے گرے. اچھا. یعنی یو ٹرن کا بھی انتہا. صحیح. دوسری بات میں یہ کہہ رہا ہوں، آج کے دن جو 25 جولائی کو الیکشن ہوا
जो सेलेक्टर ने सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर बनाया है, जिनकी उंगली पकड़ के वो पूरी दुनिया में भीख मंगाने के लिए वो लेके जाते हैं, तो आज के दिन का जलसा जो पूरा पाकिस्तान में चारों हेडक्वार्टर्स में जो वहाँ वो इस चीज़ का मैसेज था कि हम सेलेक्टर्स को बताना चाह रहे हैं बस करो, तुम्हारे सेलेक्टेड जो तुम उंगली पकड़ के उसको चाइना और यूएई और अमेरिका भीख मंगवाने के ले जाते हो, अब ये ख़त्म करो। पाकिस्तान की आवाम जाग चुकी है, ये पाकिस्तान में चलेगा तो सिर्फ एक निज़ाम चलेगा, वो जमहूरियत। सर ये एहतजाजी तहरीक नहीं है ना, लोग कह रहे हो हैं गया। अब्बू बचाओ तहरीक है। है कि यार अब्बू बचाओ, वो जो बाजी बचाओ जो 60 अरब लेके चोरी करके बेटी बाप करप्शन पे निकाला गया। और फिर और बात बताऊं आपके प्रोग्राम के तो सस्ये जो ये अपने आप को सादिक अमीन कहता है, जी। तो शर्म आनी चाहिए राशिद मदीना करनाल में थे हुए। ये जो वो नाजायज बेटी उसकी वहां लंदन में बेटी हुई है, उसके बाद ये पर्सनल क्या होता है? सादिक अमीन क्या होता है? सादिक अमीन क्या होता है? पर्सनल अटैक नहीं करें ना सर। मैं कहता हूं एक आदमी कह रहा है सादिक अमीन, मैं कहता हूं नाजायज औलाद का हुआ जो अमेरिका के कोर्ट ने फैसला किया। नहीं, मुल्की सियासत पे आ रहे हैं सर, मुल्क की पर्सनल सियासत अटैक की नहीं बात कर करो, सकते। ये जी। इस आदमी को नाजायज, मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये शख्स सादिक अमीन अपने आप को कैसे कह सकता है? ये इसने कठपुतली जो पहले इसके जज थे उसने जो उसे कहलवा दिया जी। है, लेकिन पाकिस्तान की तारीख, पाकिस्तान का आईन और अमेरिका कैलिफोर्निया का कोर्ट ये कह रहे हैं मैं इलेक्शन कमीशन में जा चुका हूं और चंद दिनों में सीना कोर्ट में पिटीशन फाइल करूं। अब ये चीज पाकिस्तान की अदालत साबित करेगी कि सादिक अमीन है कि नहीं है या कठपुतली है। अच्छा, तो आपको लगता है कि कठपुतली है? लोग तो कह रहे हैं भाई इलेक्ट करके आए, आज उनका इस्तकबाल देख लें, रात को जो हुआ है एयरपोर्ट के हद से है? ऊपर इतनी बड़ी तादाद में कारकुनान ये मौजूद हद से है। देखो पाकिस्तान का उन्होंने मजीद जो पूरी दुनिया जो हिलरी क्लिंटन या उससे पहले जितने भी अमेरिकन जो ओहदेदारान थे वो ये पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम लगा रहे थे कि पाकिस्तान का जो है ना ड्यूल फेस है, तालिबान के साथ भी हमारे साथ है, गो कि हम नहीं है, पाकिस्तान नहीं है। अच्छा। इसने अमेरिका के सामने मान लिया मैं तालिबान के साथ बैठा हूं, तालिबान तेरे चचा लगते हैं? अच्छा। तालिबान कौन है तुझे के साथ बैठे हो? तालिबान एक तंजीम जो दहशतगर्दी फैला रहे उसके साथ तुम बैठे हो और उसको बिठा रहे हो अमेरिका के कहने पे। इसका मतलब क्या है? आप तालिबान के पीछे रहे, तालिबान खान तो तुम थे ही पहले से। तो तालिबान को आप अमेरिका के सामने और अमेरिका को पता है, उनको पता है कि ये कठपुतली जो लाया गया सेलेक्टर्स ने और इनको बिठाया गया है, इनकी क्या औकात है? इज्जत देखें आप, कितनी इज्जत मिली है अमेरिका क्या में इज्जत उनको। मिली है? सर कितनी इज्जत मिली है, मतलब अगर आप जरदारी साहब की बात कर लें, नवाज शरीफ साहब की बात कर लें, क्लिप्स भी मौजूद है और जरदारी साहब की वो बात भी, वो वाकया भी मौजूद है। हाथ मिलाने को उन्होंने कहा उंगलियां चेक कर लो, अंगूठी वगैरह ना गायब हो गई हो, इनसे हाथ मिला लिया है। यार मेरी बात सुनो, ये सैटरी ला के वही चीज कर रहे हो जिसकी बैंक 60 अरब रुपए की चोर है पाकिस्तान की और बकायदा जुर्माना अदा की है। अच्छा, मैं इनकी बाजी की बात कर रहा हूं, उसके बारे में फिर मैं दोबारा बात करूं। आप कह रहे हैं कि पर्सनल अटैक, जिस आदमी का पूरा माजी दागदार हो, जिस आदमी का करप्शन से क्या फाशी से पूरा माजी दागदार, उस आदमी के बारे में आप बात कर। अमेरिका इज्जत करे, अमेरिका इज्जत इस वजह करे कि अमेरिका की अपनी जो है ना वो अफगानिस्तान से वो भाग रही है, वहां से वो जंग हार चुका है, उनको पता है कि वियतनाम जैसे असर होगा और इस वजह से इन कठपुतली को उन्हें सेलेक्ट किए और ये भी सऊदी अरब की सिफारिश भी मिले। आपको नहीं पता? अच्छा। सऊदी अरब की सिफारिश भी ये मिले और सिर्फ इस बात में मिले हैं कि चलो ये तालिबान खान तो कहते थे, अब उसने साबित कर दिया मैं तालिबान खान हूं अमेरिका के सामने। क्या पाकिस्तान की फौजियों की जो शहादतें हुई है, पाकिस्तान की फौजियों की जो सर को फुटबॉल बना के इन दहशतगर्दों ने किया, पाकिस्तान की जो तकरीबन 80,000 लोगों को शहीद किया, क्या इस चीज की इन लोगों की नुमाइंदगी ये कठपुतली कर रहा है? आप कैसी बातें कर रहे हो? इज्जत मिली, इज्जत उस आदमी की मिलती है जिसकी इज्जत हो, इसकी क्या इज्जत है? चलिए इसका जवाब ले लेते ना हमाद पूनावाला साहब, क्या वाकई ये जितना भी जाके मुलाकातें हुई हैं वहां पे इज्जत दी गई है, मफादात की इज्जत थी और सही मानों में पाकिस्तान में बहाया गया सारा खून पानी कर दिया गया? देखिए मैं इनकी बात से इत्तेफाक नहीं करूंगा, यही मसला, वही गलती गवर्नमेंट भी कर रही है, अपोजिशन भी वही गलती कर रही है, आपस में रिवेंज में जो है ये लगे हुए हैं। मैं समझता हूँ हमें पॉजिटिव लेना चाहिए, एक अच्छा दौरा हुआ और उसके बाद जो हमारे एक एज अ नेशन हमें जो वहाँ पर इज्जत मिली है, हमें उसको पॉजिटिव लेना चाहिए और उसको सेलिब्रेट करना चाहिए। अच्छा। क्योंकि पहली मरतबा मैं देखता हूँ कि पहली मरतबा पाकिस्तानी किसी लीडर को इतनी इज्जत मिली है। इससे पहले पास में कौन गया, कौन थे, क्या हुआ, वो सब चीज़ें सबके सामने हैं। बाकी जो पॉलिसीज़ हैं, जो हालात हैं, उसमें हम भी अगेंस्ट हैं, ये भी अगेंस्ट है। बहुत सारे हालात पॉलिसीज़ पे हम भी इत्तेफाक नहीं करते हैं, लेकिन जो दौरे पे बात करेंगे तो मैं इनके साथ जो है वो सेकंड नहीं करूंगा इनकी बात से। मैं समझता हूं ये भी बता दो, इज्जत जो मिली है वो बता दो, इज्जत क्या मिली है, ये माने या ना माने, सेलेक्टेड को सेलेक्टर जो देखिए माने या ना माने, हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, वो सिलेक्टेड है या इलेक्टेड है, ये सिलेक्टेड थे या इलेक्टेड थे, हम माने ना माने, हम जरदारी साहब को भी अपना प्राइम मिनिस्टर सदर मानते थे। अब वो डिटेल में नहीं जाते थे कि कौन सिलेक्टेड हुआ है और कौन इलेक्टेड हुआ है, और पाकिस्तान की तारीख में मुझे नहीं पता कि कौन इलेक्टेड आया है या नहीं आया, इस डिटेल में ना जाएं तो बेहतर है।
لیکن ہمیں اس کو پازیٹیو لینا چاہیے. میں ان سے بھی کہوں گا کہ ہمیں ایک ایز اے نیشن سوچنا چاہیے. آپ ایک پارٹی کو سائڈ میں رکھیں, پہلے آپ کے لیے پاکستان ہے یا پہلے پیپلز پارٹی ہے, آپ کے لیے پہلے پاکستان ہے یا پہلے پاکستان تحریک انصاف ہے. آپ کو پہلے پاکستان کے بارے میں سوچنا چاہیے. آپ لوگوں کے سامنے میڈیا پہ آ کے اپنے پرائم منسٹر کا مذاق نہ بنائیں. جب ایک دنیا ان کو عزت دے رہی ہے تو ہمیں بھی عزت دینی چاہیے, ہم کو پازیٹیو لینا چاہیے ایز اے نیشن. ایک بزنس کمیونٹی کے حوالے سے مجھے جو سمجھ آتا ہے, میں نے وہ بات کی, انہیں ایک ایز اے اپوزیشن ان کو جو سمجھ آئی وہ کہتے ہیں. چلیں ٹھیک ہے, اس کا جواب لے لیتے ہیں. قادر صاحب ذرا بتا دیجیے گا, آپ کے لیڈر نے پوچھو کہ جب آپ ان کو عزت دے رہے تو آپ کیوں احتجاج کر رہے ہو؟ بات کی نا اس کے دورہ امریکہ کے حوالے سے بلاول بھٹو صاحب نے, جی میں آتا ہوں بلاول بھٹو صاحب نے پازیٹیو بات کی, اور اس پہ چودھری فواد حسین جو کبھی پازیٹیو بات نہیں کرتے, انہوں نے اظہار تشکر کیا کہ بلاول بھٹو صاحب کی اس طرح کے بیان پر میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ کیوں اتنی نیگیٹو بات کر رہے ہیں سر؟ آپ اپنے لیڈر کے ساتھ تو چلیں. میں اس وجہ سے بات کر رہا ہوں کہ اس وقت جو ان کو عزت ملی ہے, جو یہ فرما رہے ہیں, اول تو یہ خود ساری برادری کم بزنس کمیونٹی روڈوں پہ ہیں, مہنگائی اور اس کے ٹیکس اس کے علاوہ پتہ نہیں یہ عزت کس چیز کو کہتے ہیں. میں تو پورے, کیونکہ میرا تعلق قبائلی علاقے سے, جہاں ہمارے وہاں لوگوں کا حشر ہوا ہے, جو وزیرستان کو تباہ برباد کر دیا ہے دہشت گردوں نے, ان لوگوں کی نمائندگی میرا پرائم منسٹر کر رہا ہے. آپ اس کو عزت کہتے ہو؟ اس نے اپنے مان لیا منہ سے, آپ اس کو عزت کہتے ہو؟ سلیکٹر انگلی سے پکڑ کے اس کو پوری دنیا میں دورے کرے, آپ اس کو عزت کہتے ہو؟ اور سعودی عرب کی سفارش پہ لے کے گیا, آپ اس کو عزت کہتے ہو؟ تو کہتے رہو. تو صحیح معنوں کے اندر آپ کہتے ہیں کہ ٹیبل کے اوپر مذاکرات جو ہیں وہ حل نہیں ہے, آپ آپریشن لگا دیں. دوبارہ سن لے بات. جی, جس چیز کو آپ عزت کہہ رہے ہیں میں نے اس کی بات کر لی ہے, دوبارہ آپ کو سمجھانے بالکل صحیح. آپ طالبان خان بار بار بول رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ امریکہ جو ہے نا وہ اپنا جنگ ہار چکا ہے. اچھا, اب وہ وہاں سے عزت سے نکلنا چاہ رہے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ پچھلے دنوں میں ان کے طالبان کے ساتھ مذاکرات بھی ہوئی ہے. جی, طالبان نے ان کے ساتھ جو شرطیں رکھی وہ امریکہ کی بس کی بات نہیں ہے. اچھا, اب یہ سلیکٹر اور سلیکٹڈ جو نا ان کے ذریعے اسے بات منائیں گے. اب دیکھ لیں ہماری بات. اب صحیح معنوں کے اندر جو ہے وہ اس معاملے کے اندر پاکستان کو یا وزیر اعظم عمران خان کو نہیں پڑھنا چاہیے. میں تو صرف اتنا کہہ رہا ہوں کہ امریکہ نے صرف طالبان کی وجہ سے ان کو اتنی لفٹ کرائی ہے. اچھا, آپ جس کو آپ عزت کہتے ہو, اور آپ کے سامنے آئندہ چند دنوں میں یہ بات ہے کہ پاکستان کی عزت کو کیسے داؤ پہ لگاتے ہیں. لکھ لیں میری بات. پاکستان اور بھارت کے درمیان کشمیر کے معاملے پر ثالثی کی پیشکش کر دی. پاکستان کی تاریخ میں ایسا کبھی نہیں کیا گیا. چلو اللہ کرے, بالکل بات جو آپ کرے ہو. جی, اگر کشمیر کے معاملے میں جو بات ہوئی ہے, اللہ کرے ہم بھی دعا گوئے ہیں. بلاول بھٹو بھی شاید اسی بات کی طرف وہ کر رہا تھا. اللہ کرے کہ کشمیر میں جو خون بہہ رہا ہے اور بھارت جو دہشت گردی کرے, اللہ کرے امریکہ, کیونکہ مائی باپ ہے پوری دنیا کا, وہ اگر بیچ میں پڑ جائے. لیکن اس کی بات بتاؤں آپ کو, میں آپ کا اور سائن کا اگر جھگڑا ہو, آپ دونوں مجھے ایکسپٹ کریں گے ایز اے سالس, تب میں سالسی کر سکوں گا. یہ بھارت سالسی کرے گا تب. لیکن پھر بھی میں اس کو خوشائن کہتا ہوں کہ اللہ کرے جو کشمیر میں جو خون بہا ہے انڈین دہشت گردوں کی وجہ سے وہ رک جائے, اور کشمیری بھی سکھ سان لے, جیسا میرے پشتون. بالکل اس پہ جواب لے لیتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف سے بلال غفار صاحب مجھے ٹیلی فون کال پر اس وقت جوائن کر چکے ہیں. السلام علیکم بلال غفار صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی وعلیکم السلام, شکریہ جی آپ کا. جی بلال صاحب ذرا بتائیے گا سر, آج یوم تشکر منا رہے ہیں اتنے یو ٹرنز لینے کے بعد, کل بھی آپ لوگوں نے ایک یو ٹرن لے لیا, مولانا فضل الرحمان صاحب سے جو ہے وہ شبلی فراز صاحب ملاقات کر کے آ گئے, مصافحہ کر کے آ گئے, میڈیا ٹاک کر کے آ گئے. کیا واقعی جب آپ لوگ بھی حکومت چھوڑ کے جائیں گے تو خالی خزانہ اور مولانا فضل الرحمان کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا پاکستان میں؟ دیکھیں, آج ہم نے یوم تشکر بنایا, صرف کراچی میں نہیں بنایا, پورے پاکستان میں بنایا, اور بہت ہی عظیم و شان ہمارا یوم تشکر بنایا. اور آج کا وہ تاریخی دن ہے جس پہ ہسٹری لکھی گئی تھی کہ جب 2 پارٹی سسٹم ہوتی تھی پاکستان میں, اور جو اسٹیٹس کو کی پارٹیز تھیں, جو مک مکے کی جو سیاست تھی, وہ عمران خان کی لیڈرشپ میں وہ مک مکے کی سیاست ختم ہوئی, اور ایک پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ تھرڈ فورس ابھر کے سامنے آئی. اور الحمدللہ چاروں صوبوں میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس نے اپنی ریپرزنٹیشن دی, اور واحد فیڈریشن کی جماعت ہے جو چاروں صوبوں کی جماعت ہے, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو, پی ایم ایل این ہو, یا جو بھی اور جماعتیں ہیں, وہ اب علاقائی جماعتیں رہ چکی ہیں. جہاں تک آپ نے وزٹ کی بات کی, لیکن سیاست میں یہ میں نہیں کہوں گا کہ کوئی حرف آخر ہوتا ہے اور یہ کیوں گئے, اس کی ڈبیٹ بات میں ہے. لیکن میں سوال یہ پوچھتا ہوں کہ جو چیئرمین سینٹ کو ہٹانے کی ضرورت کیا پڑی, یہ بتائیں. کہ جو بلاول بھٹو صاحب کہتے تھے سنجرانی صاحب وفاق کی علامت ہیں, بلوچستان سے نمائندے ہیں, اور یہ فیڈریشن کے نمائندے ہیں, اور یہ بہت زبردست ایک پازیٹیو میسج جائے گا فیڈریشن کو. تو میں یہ پوچھتا ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ سے کیسی کیا وجوہات ہیں کہ ان کو سنجرانی صاحب کو کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس لانا پڑا.
چلیں اس کا جواب لے لیتے ہیں. قادر خان مندوخیل صاحب موجود ہیں. سر آپ کے لیڈر اپنے بیان سے پھر گئے. اس وقت تو آپ یہ سمجھ رہے ہو کہ تحریک انصاف نے پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیے جو وائس چیئرمین ہمارا ہے. نمبر ایک بات ٹھیک ہے. نمبر دو بات یہ ہے کہ جب پیپلز پارٹی نے سینٹ کے چیئرمین کو یقیناً تحریک انصاف کے ساتھ مل کے ان کو سپورٹ کیا ٹھیک ہے. لیکن اب جب بات آ گئی متحدہ اپوزیشن کی اور متحدہ اپوزیشن میں سب سے پہلے اے این پی نے یہ شرط لگائی کہ سب سے پہلے آگے بڑھیں گے تو سینٹ کے چیئرمین کے لیے. تو پیپلز پارٹی کیونکہ حکومتی پارٹی تو نہیں ہے, وہ اپوزیشن کی پارٹی ہے, تو اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ جو ایک اتفاق ہوا اس اتفاق پہ عمل کرے وہ یہ ہمارے جمہوری اور آئینی حق ہے. بات یہ ہوتا ہے نا میں آج آپ کو پسند کروں کل نہیں کرتا ہوں, اس میں کیا بولے. اور پھر دوسری بات یہ کہ جو سینٹ چیئرمین سر کل وہ فضل الرحمان صاحب کو پسند نہیں کرتے تھے, آج پسند کر رہے ہیں, کیا غلط بات؟ غلط فرق یہ ہے جی ہم تو سینٹ کے چیئرمین کو کل پسند کرتے تھے آج نہیں کریں. جی یہ تو مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں کیا کیا کچھ کہتے تھے وہ تو ابھی آپ کے لیڈران کیا کیا کچھ کہہ رہے ہیں. میری بات سنیں, نواز شریف کو پسند نہیں کرتے یہ چیز ہو گئی. چلو ایک دوسرے کے پیٹ پھاڑے تھے آپ لوگ تحریک انصاف کی بائی کو ٹیلی فون پہ کیوں دی یہ بزنس مین بھی ان کو سپورٹ کریں جبکہ کمر توڑ دی ان کی. میں بتا رہا ہوں کہ یہ چیزوں سے نکلنا پڑے گا. سوال آپ نے کیا ہے سینٹ کے چیئرمین, میرا پھر دوبارہ یہ ہے کہ متحدہ اپوزیشن نے جب ایک فیصلہ کیا ہے اور سب سے پہلے این پی نے شرط لگائی کہ اس کے بغیر ہم آگے نہیں چلیں گے تو پیپلز پارٹی نے ان کے ساتھ متحدہ اپوزیشن کے ساتھ اس کو ماننا پڑے اور وہ ریزولوشن جمع ہو گیا. اس میں ان کو پریشانی کیا ہے, کس بات کی ہے؟ یہ ان کا چیئرمین تو تھا ہی نہیں, وہ تو آزاد تھا. جب ان کے چیئرمین نہیں تھا ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی کے چیئرمین کے خلاف بھی انہیں عدم اعتماد کی تحریک پیش کی ہے, کیا پتہ وہ کامیاب ہو جائے. لیکن اگر یہ کامیاب ہوتے اور ان کے پاس وہ فگر ہوتی, ان کے پاس ٹوٹل 14 سینیٹرز ہیں ان کی تحریک انصاف کے اپنے, تو آپ پیپلز پارٹی کے BC کے ساتھ اور مسلم لیگ نون کو سب ملا کے یہ 60 تک پہنچ جاتے ہیں. اچھا پھر ان کو پریشانی کس بات کی ہے؟ اور پھر جب پریشانی اس کو نہیں ہے تو اتنا واویلا یہ سینٹ کے چیئرمین خود, میں تو کہتا ہوں خود وہ اپنے آپ کو متنازع بنا رہے. سینٹ کے چیئرمین کے خلاف ایک قرارداد آ گئی ہے اور وہ اس کے اوپر جو نا وہ پرولونگ کر رہے ہیں اور جا کے اس کی اجلاس 10 دن کے بعد بلا رہے ہیں. بھائی آپ تو اس دن سے ان فنکشنل ہو گئے, آپ کو تو کام ختم ہو گیا جب آپ کے خلاف عدم اعتماد طریقے کے. آپ کو تو ریزائن کرنا چاہیے کیونکہ آپ کو تو انگلی بھی پتا ہے کہ آپ کے پاس نہیں ہے وہ تعداد. لیکن اس کے باوجود جو تحریک انصاف نے جتنی بھی ڈرامہ بازی کی وہ تو دنیا نے دیکھ لی. آج وہ گھٹنے ٹیکنے کے لیے سب سے پہلے مولانا فضل الرحمان جس کو یہ پتہ نہیں ڈیزل مزل کیا کہتے تھے, آج ان کے سامنے. چلیں اس کا جواب لے لیتے ہیں نا. حماد پوناوالا صاحب ذرا بتا دیجئے گا, ماضی میں بیانات کچھ اور تھے, آج کے بیانات کچھ اور ہیں. بزنس کی بات کر رہے ہیں آپ سیاسی بات کیوں سر؟ واقعی تحریک عدم اعتماد کی باتیں ہو رہی ہیں, حکومتی سطح پر تحریکوں کی باتیں ہو رہی ہیں, اپوزیشن کی سطح پر تحریکوں کی باتیں ہو رہی ہیں. اس وقت بزنس کمیونٹی کہاں کھڑی ہے؟ دیکھیں میں وہی کہہ رہا ہوں جیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کیوں سپورٹ کر رہے ہیں, ہم تو ایک ملک کو سپورٹ کر رہے ہیں, نیشن کو سپورٹ کر رہے ہیں. میں تو کب کہہ رہا ہوں کہ حکومت کی پالیسیز ٹھیک ہیں, ہم تو کہہ رہے ہیں غلط ہیں. بہت ساری چیزوں میں بزنس کمیونٹی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. ہمیں آپس میں مل کے ایک سسٹم میکینزم بنانا چاہیے, اپوزیشن کے ساتھ مل کے کرنا چاہیے. خان صاحب کو میں نے آپ سے پہلے کہا یہ موجود نہیں تھے تو ان کے سامنے دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ خان صاحب کو اس ریونج کی سیاست سے باہر نکلنا پڑے گا. پیپلز پارٹی ہو, چاہے وہ نون لیگ ہو, پاکستان تحریک انصاف کو, ان کے ساتھ مل کے ایک میکینزم بنانا پڑے گا. ان کی ایک تمام اسٹیک ہولڈرز کو ایک ٹیبل پر لانا ضروری ہے. آپ ان کا مینڈیٹ نہیں ہٹا سکتے, جو مینڈیٹ ہے وہ ان کا مینڈیٹ ان سے نہیں لے سکتے. آپ ان کو مل کے ایک میکینزم بنانا پڑے گا. جب تک ہم ملیں گے نہیں, یہ ایک نہیں ہوں گے, ملک صحیح طریقے سے چلے. بلال غفار صاحب سے اس کا جواب لے لیتے ہیں. بلال غفار صاحب, آپ لوگ جو ہے نا صحیح معنوں میں الگ سیاست کر رہے ہیں, آپ لوگ تفرقہ پیدا کر رہے ہیں دو لوگوں کے اندر, یہ کہنا ہے اپوزیشن کا. دوسری بات, قادر خان مندوخیل صاحب دورہ امریکہ کے حوالے سے کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے ثابت کر دیا کہ وہ طالبان خان ہے. پہلے تو یہ بتا دیں کہ یہ جو کنفیوژن ہے یہ دور کر دیں کہ جو ایک طبقہ وہ عمران خان صاحب کو طالبان خان کہتا ہے, ایک طبقہ جو ہے وہ یہودی ایجنٹ کہہ رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ میرا جو پرائم منسٹر ہے وہ صحیح ہے, کیونکہ باقی جو ہیں وہ سب کنفیوژن کے شکار میں ہیں. دوسرے یہاں ایک صاحب نے کہا کہ ریونج کی سیاست, جو یہ پاکستان پیپلز پارٹی اور PMLN کی جو لیڈرشپ جو کیسز فیس کر رہی ہے, اس میں پاکستان تحریک انصاف کا کیا تعلق ہے؟ جو پاناما کے جو کیسز آئے تھے جس کی آج تک ان 4 فلیٹ کی منی ٹریل آئی نہیں ہے, وہ ہم نے تو کیسز نہیں بنائے. جو فیک اکاؤنٹس کے جو کیسز ہیں وہ ہم نے تو نہیں بنائے. وہ جو جس طرح وہ JIT میں آئی ہے کہ کس طرح 32 اکاؤنٹوں میں 42 ارب روپے کی کرپشن بھی ہے اور اس کا جو بینیفیشری اومنی گروپ ہے, تو یہ اور آپ پھر کہتے ہیں کہ ریونج کی سیاست نہ کریں. دیکھیں ہمارا تو منشور ہی اکاؤنٹیبلٹی کا, اور یہ اکاؤنٹیبلٹی اکراس دا بورڈ ہونی چاہیے سر. تحریک انصاف میں بھی کچھ لوگ موجود ہیں سر. اس کے علاوہ بھی بہت مشہور ہے. مجھے کمپلیٹ کر لیتا ہے. اکاؤنٹیبلٹی اکراس دا بورڈ ہوگی. اور دوسری جو بات ہے کہ یہ جو متحدہ اپوزیشن ایک ساتھ ہو گئی ہے, ان کو عام پبلک کی کوئی نہیں پڑی.
ان کو پتا ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی ڈرائیو جو ہے وہ نیکسٹ فیز میں چلی گئی ہے اور جو اس ملک کو لوٹے گا وہ نہیں چھوٹے گا. یہ اپنے اپنے ابو بچاؤ تحریک چلی ہوئی ہے. پیپلز پارٹی جو ہے وہ پچھلی حکومت میں جب ہے نا پی ایم ایل این کی جو حکومت تھی تو یہ سب سے بڑی اپوزیشن پارٹی تھی. مجھے ایک جلسہ بتا دیں, ایک ان کا پروٹیسٹ بتا دیں جب انہوں نے عوام کے لیے نکالا ہو. اب ان کو پتا ہے کہ قانون ہے نا ان کے اوپر ہاتھ بھی ڈالے گا اور ان کا اوپر جو ہے کرپشن کے اسکینڈل جو ہیں جو پہلے اسکینڈلس تھے, اب آپ جے آئی ٹی پڑھیں اور آپ دوسری چیزیں پڑھیں, پاک لین کا ریفرنس پڑھیں, ثابت ہوتے ہیں کہ کس طرح انہوں نے اس ملک کا پیسہ لوٹا ہے. تو ان کا اب نظر آ رہا ہے کہ اب ان کا کوئی بچنے کا کہیں سے راستہ نظر نہیں آ رہا, تو یہ بلیک میل کر رہے ہیں. اور یہ پہلے دن سے ان کے بلیک میلنگ ٹیکٹکس ہیں اور حکومت پہ یہ بلیک میل کر کے پریشر ڈالنا چاہتے ہیں, لیکن کوئی پریشر نہیں ہوگا اور کوئی این آر او نہیں ملے گا. اور میں آپ کو آج پھر کہہ رہا ہوں کہ جس نے بھی اس ملک کو لوٹا ہے یہ ہمارے پرائم منسٹر کا عزم ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی اکراس دا بورڈ ہوگی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. پاکستان تحریک انصاف سے بلال غفار صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سر, این آر او نہیں ملنے والا کسی کو, آپ کتنی بھی ابو بچاؤ تحریک چلا لیں. کون بیوقوف این آر او مانگ رہے ہیں؟ یہ بیوقوفوں کی باتیں کر رہے ہیں. اچھا, ان کو عقل نہیں ہے. سلیکٹر انگلی پکڑ کے بھیک مانگنے گئے, یہ وہاں جا کے کنٹینر سمجھ کے جلسہ کی نہ جانے کتنی یہودیوں کے سامنے اس پروگرام میں کتنی یہودی تھی, آپ کو پتہ ہے اس کا. دوسری بات یہ جو بات کرے کرپشن کی, ان کی باجی, ایک باجی 40 ارب روپے کی چور, دوسری باجی 60 ارب کی باقاعدہ جرمانہ جمع کر چکی ہے, اس سے بڑی یعنی جرم قبول کر چکی ہے. اس کے بارے میں تو کچھ نہیں کہی. سر, اور اس کے علاوہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں آپ. سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا بیان میں کوٹ نہیں کرنا چاہتا ہوں جو انہوں نے فریال تالپور صاحبہ کے حوالے سے میں بیٹھا ہوا تھا. اچھا, میں بیٹھا ہوا تھا. کیا کہا اس نے یہ کہا کہ کسی نے پیٹیشن داخل کی ہے کہ جو لڑکانہ یا سندھ میں 9 ارب روپے کا ترقیاتی کام ہوا ہے وہ ترقیاتی کام کہاں ہے. اس نے کہا کہ اچھا 9 ارب روپے کا تو یہ کیا سلوٹ. وہ ایک پٹیشن تھی, اس کی انکوائری چل رہی ہے, وہ کرپشن نہیں ہوا ہے, وہ پیسے نہیں گئے. اور دوسری بات جو یہ جی کی بھی انکوائری چل رہی ہے, آڈیٹر جنرل کی 927 ارب کی بھی انکوائری چل رہی ہے. سر, انکوائریز تو ان کے متعلق بھی چل رہی ہے نا, ثابت کچھ نہیں ہوا ابھی تک. میں اس کیس میں فیک اکاؤنٹ میں بھی وکیل ہوں, لطیف کوسا, فاروق نائک کے ساتھ, پیپلز پارٹی کی بلاول صاحب کی اور زرداری صاحب کو اور ادی فریال کا. میں عدالت میں بیٹھا ہوں, کچھ عدالت بھری ہوئی ہے سینئر وکلا سے, اور 2 ان کی منسٹر بھی بیٹھے ہوئے, نام بتاؤ فیصل واڈا صاحب اور شہریار افریدی صاحب بھی بیٹھے. تو چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب نے بولا کہ بلاول معصوم بچے ہیں, وہ اپنی ماں کا مشن لے کے جا رہا ہے, ان کا نام اے سی ایل سی میں نکال لو اور جب بریک لینا پڑ رہا ہے جب آیا تو اس کے بعد وہ نہیں تھا. ایک بریک کے بعد میں آپ کا جواب مکمل لوں گا. ایک بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. قادر خان مندوخیل صاحب اپنا جواب مکمل کرنا چاہ رہے تھے. سر, واقعی ان کے پاس کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے, صرف یہ کرپشن چور ڈاکو کھیلتے رہیں گے؟ آپ کی میڈیا آج پورے 1 سال پورا ہو گیا, آپ کی میڈیا بتا رہے دال پہلے کتنی تھی, اب کتنا, آٹا گھی دنیا بھر کے مان لیا مہنگائی بالکل. اب مجھے بتاؤ, ان کے پاس جو نے کہا کہ 3 مہینے میں ہم پتہ نہیں کیا کچھ کر ڈالیں گے, 3 مہینے گزر گئے, 6 مہینے گزر گئے, آج سال پورا ہو گیا. ان کے پاس کچھ کرنے کو نہیں ہے. 1 کروڑ نوکریاں کو بجائے لاکھوں لوگ بے روزگار ہو گئے. 50 لاکھ گھر دیے, پورے لوگوں کے گھر توڑ دیے, بے روزگار کر دیا. اب یہ کراچی کی مثال ہے پورا. اب ظاہری بات ہے ان کے پاس کچھ کرنے کی نہیں ہے, تو یہ اسی چیز پہ ہے کہ لوگوں کا ذہن صرف کرنے کے. ان کو آپ بولے یار ہم چور تھے, جو بھی تھے, غلط تھے, سب کچھ دے. آپ کو سلیکٹر انگلی پکڑ کے لیا ہے, آپ بہت گہرا کام کر رہے ہیں. آپ مجھے بتاؤ, آپ لوگ چاہ رہے ہیں ایک حکومتی جماعت اٹھ کے جو ہے وہ اپوزیشن میں آ کے بیٹھ جائے, دیکھیں ایک کرسی گرانے کی آپ نے بڑی تیاری کی ہے. میں کہتا ہوں پیپلز بیانات بتا رہے ہیں بلاول صاحب کے, میں کہتا ہوں پیپلز پارٹی کی یہ حکمت عملی, ورنہ پہلے 3 مہینے میں عدم اعتماد پاس ہو. آج بھی ان کے تعداد پورے نہیں ہیں پی ٹی آئی کے, لیکن پیپلز پارٹی اور دوسری جماعتوں نے یہ چیز کہا کہ ان کو تھوڑا ٹائم دو. آج گالیاں دے رہے ہیں, آج آپ روڈ پہ ابھی کیمرہ لے کے جائیں مین روڈ پہ, کتنے لوگ گالیاں دیں گے. چیئرمین سینٹ کے خلاف لا سکتے ہیں, وزیر اعظم کے خلاف بھی لے آئے نا, تحریک عدم اعتماد کیا ہو جاتا ہے. چیئرمین سینٹ تو کچھ نہیں بیچارہ, وہ تو چھوڑی بات, میری بات وہ بیچارہ ہے, ہاں بیچارہ, اس کے بعد نہ کوئی اختیار ہے نہ کچھ, چھوڑی اس بات کو. بات یہ ہے کہ آپ لوگ یہ سوال کریں کہ پیپلز پارٹی کو آپ چور سب کچھ کرتے تھے, مسلم لیگ نون کہتے تھے, آپ آ گئے, بتاؤ رزلٹ بتاؤ. کیا مہنگائی کم ہو گئی؟ کیا کم تو چھوڑو, اسی لیول پہ بھی ہوتا تب لوگ کہتا ہے یار اس نے روک دیے. اچھا آپ کہہ رہے کرپشن ختم ہو گئی, تب تو مہنگائی مزید کم ہونا چاہیے, مہنگائی ہونے چاہیے. آپ کے کرپشن ختم ہے, ڈالر تو مزید ہونا چاہیے. آج آپ یہ کہتے تھے کہ ایک اگر ڈالر بڑھتا ہے, 1 روپے بڑھتا ہے تو 1100 ارب روپے, پتہ نہیں کتنے فگر بتاتے گرتا ہے. آج آپ کے ڈالر 160 کو کراس کر دیا. صحیح. تو آپ مجھے بتاؤ کہ آپ کا جو قرض آپ نے لیا وہ کہاں تک پہنچا. اور پھر دوبارہ میں ریپیٹ کرتا ہوں, یہ جو 30,000 روپے کی بات کرے کہ 30,000
मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी ने कर्ज दिया है। आप कैलकुलेशन पर मन करें तो 250 अरब आता है, 250 को आप 8 महीने में लगा लो तो एवरेज अगर पीपल्स पार्टी और नून लीग ले ले तो 2000 अरब आते हैं। इन्होंने 8 महीने में 5000 अरब लिए। ओ भाई आप किसको भी बेवकूफ बना रहे हो, एक एक आदमी को उंगलियों को पता है, हर आदमी सुबह उठता है तो ये सोचता है कि टाइम मेरे पास थोड़ा मुख्तसर रह गया, कंक्लूड कर दीजिएगा हमाद भाई के वाकई 5000 अरब बकौल कादिर खान मंदुखेल साहब के भाई ले चुके हैं कर्ज। इन कर्ज के असरात मईशत पे पड़ते जाएंगे। IMF के आगे गिरवी रख दिया गया है, ऑपोजिशन का ये भी कहना है। क्या वाकई कुछ मईशत में बेहतरी की उम्मीद कर सकते हैं हम लोग? देखिए अपोजिशन तो शोर करती है और शोर करेगी। अच्छा। और क्यों ना शोर करे, क्योंकि डिलीवर नहीं कर रहा है। अगर ये डिलीवर करेंगे तो अपोजिशन को कोई बात करने नहीं मिलेगी, इनका कोई आके बात कर सकेगा इनके साथ। मैं समझता हूँ कि आज भी एक सीट खाली है जिस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का किसी को बैठना चाहिए था, जबकि मैं जलसे से भागता हुआ हूं। लेकिन मैं समझता हूँ कि डिलीवर करेंगे तो इनको फेस भी कर सकेंगे। बाकी ओवरऑल मैं देखूंगा प्राइम मिनिस्टर की जो पॉलिसीज़ हैं वो तो कुछ हद तक ठीक हैं, लेकिन उनके जो मुशीर हैं, उनके लोग हैं, हाईजेक हुई है पार्टी, मुझे काबीना हाईजेक हुई। इनको अपना खान साहब को जो है वो थोड़ा स्टैंड लेना पड़ेगा इश्यूज़ पे, सबको एक टेबल पे लाना पड़ेगा। और एक अच्छा हो जाएगा कि अगर आप हमसे टैक्स कलेक्ट करते हैं तो हम पर यूटिलाइज करना है तो आपको सबको एक टेबल पे आना पड़ेगा। इख्तिलाफात भुलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। टाइम मेरे पास खत्म हो गया। हमाद साहब बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। कादिर साहब आप जलसे से भागते हुए आए, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया जी, और दूसरे में वापस आए। खैर, और मामला फिर वहीं के वहीं हैं कि ऑपोजिशन की जानिब से आज यौम सियाह और हुकूमत की जानिब से यौम तशक्कुर मनाया गया। बड़ी बड़ी बातें करप्शन पे की जा रही हैं, लेकिन अब तक 1 रुपया भी लूटा हुआ वापस नहीं आया है। कराची के पैकेज के ऊपर 162 अरब का वादा किया गया। अगर 3 दिन हवाला हुंडी की मद में जो पैसा रोका जा रहा है पाकिस्तान में वही कराची को दे दिया जाए तो शायद कुछ मामलात हल हो जाएंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जानिब से कुछ तकरीरें और कुछ बातें ऐसी सामने आ रही हैं जो कि बाकायदा तौर पर सोशल मीडिया पर भी वायरल हैं, और उनकी जानिब से यह भी कहा जा रहा है कि शायद कोई एक हुकूमती जमात अब भी हुकूमत से खुश नहीं है। वो अपनी वजारतें छोड़ के अगर अपोजिशन में आ जाए तो अपोजिशन तहरीके अदम एतमाद कौमी असेंबली में लाने की पोजीशन में आ सकती है। आने वाले वक्तों में क्या चीज़ें सामने आने वाली हैं ये देखने के लिए अवाम भी बेताब हैं, सहाफ़ी भी बेताब हैं, मीडिया के कैमरे भी बेताब हैं कि शायद कुछ पॉजिटिव या कुछ नेगेटिव देखने को मिलेगा। इसी के साथ अपने मेज़बान मोहम्मद अली को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।